أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. محترم ناظرین، آج آپ کی خدمت میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں. آج کا وظیفہ بدنظری سے علاج کا وظیفہ ہے. محترم سامعین، بدنظری ایک طرح کا حسدانہ زہر ہے جو بعض آدمیوں کے اندر ہوتا ہے. اگر ایسا آدمی کسی کو گہری نظر سے دیکھ لے تو اسے نظر لگ جاتی ہے. اس لیے نظر بد کا لگ جانا عین حقیقت ہے. یہاں تک کہ نظر بد صرف آدمی تک محدود نہیں بلکہ بچوں، جانور، کھیتی باڑی، باغ، مکان، دولت اور مال و اسباب کو بھی نظر لگ سکتی ہے. نظر بد سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ جب بھی آپ کو کوئی چیز پسند آئے، مثلا کسی کا مال، اولاد، زوجہ، مکان یا کوئی بھی اچھی چیز جو آپ کو نظروں کو آپ کی نظروں کو بھائے، تو آپ اس کو دیکھتے ہی اس کی تعریف کریں اور ساتھ فوراً ماشاء اللہ بھی کہہ دیں. نظر کا اثر اس چیز سے زائل ہو جائے گا. اگر کسی کو یہ معلوم ہو کہ میری نظر لگ جاتی ہے تو کسی اچھی چیز کو دیکھتے ہی اللہم بارک علیہ، یعنی اے اللہ پاک اس کے اندر برکت فرما، یہ کہہ دیں، کیونکہ اس کلمہ کی برکت سے برے اثرات اور نظر زائل ہو جاتی ہے. حضرت امام قشیری رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ ایک لڑکا بیمار ہوا اور کسی علاج و دعا سے اس کا افاقہ نہیں ہوا، یہاں تک کہ مرنے کے قریب اس کی حالت ہوگی. ایک دن مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی سید المرسلین، خواب میں آئے اور ان کی زیارت ہوئی، تو میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بچے کی بیماری کے متعلق عرض کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آیات شفا لکھ کر پانی میں گول کر پلا دو. میں نے اس پر عمل کیا تو وہ شفا یاب ہو گیا. تو آیات شفا سے مراد قرآن پاک کے اندر بہت سی آیات ہیں جن کو آیات شفا کہا جاتا ہے، مختلف مقامات پر وارد ہوئی ہیں. یہاں تک کہ نظر بد سے بچنے کے لیے اور جادو سے بچنے کے لیے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کیا سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کا. تو سورۃ الفلق اور سورۃ الناس بھی جادو سے بچنے کے لیے اور نظر بد سے بچنے کے لیے مستعمل ہیں یا سود مند ہیں، فائدہ مند ہیں. محترم ناظرین، نظر بد لگ جانا یا کسی کی بری نظر کا لگ جانا یہ ایک حقیقت ہے، اور اس کے بچنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تو یہ طریقہ بتایا کہ آپ سورۃ الفلق اور سورۃ الناس جو ہے وہ پڑھ کر دم کر لیں. کسی چیز کو نظر لگ گئی ہو یا کوئی سی شخص پر جادو ہو تو آپ یہ پڑھ کر کر لیں. اس کے متعلق ہماری ایک آڈیو کے لیے بھی ہم آپ کی خدمت میں پیش کر چکے ہیں، اور اس آڈیو کا جو ہے لنک، اس ویڈیو کا لنک آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں انشاءاللہ مل جائے گا. آپ اس لنک پر کلک کریں تو سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کا پورا عمل آپ کو اس ویڈیو کے اندر گائیڈ کیا گیا ہے، رہنمائی کی گئی ہے. محترم ناظرین، آج کا جو وظیفہ ہے یہ وظیفہ بھی نظر بد سے علاج کا ہے. یہ نظر بد سے کلام الہی سے اثر جو ہے ختم ہو جاتا ہے. تو کلام الہی سے کون سا کلام الہی ہوگا؟ قرآن پاک کی کون سی آیت ہے جس سے نظر بد لگ جاتا ہے، اور اس کا وظیفہ اور طریقہ کار کیا ہے؟ اگر اب آپ نے آپ کو خود نظر لگ جانے کا اندیشہ ہے کہ آپ کی اپنی خود کی نظر لگ جاتی ہے، یا کسی دوسرے شخص کی نظر لگ جانے کا اندیشہ ہے، تو آپ اس آیت مبارکہ کو 3 مرتبہ پانی کے گلاس پر دم کریں، اور دم کر کے اس بندے کو، اس بچے کو پلا دیں جس کو نظر لگ گئی ہے. یہ آیت مبارکہ ابھی میں آپ کے سامنے تلاوت کرنے لگا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. صدق الله العظيم. محترم ناظرین، یہ آیت مبارکہ ہم ڈسکرپشن میں لکھ بھی دیں گے. اس آیت مبارکہ کو آپ نے 3 مرتبہ پانی پر دم کر کے پلا لینا ہے بچے کو جس کو نظر لگ گئی ہے، یا کسی چیز کو نظر لگ گئی ہے تو پانی پر دم کر کے پانی چھڑک لیں، اور آپ اس کا تعویذ بنا کر بھی گلے میں ڈال سکتے ہیں اس آیت مبارکہ کو. اس کا وظیفہ اور طریقہ کار یہ ہے کہ جب بھی آپ کو خدشہ ہو یا اندیشہ ہو کہ بچہ بگڑا ہوا ہے یا کسی شخص کو نظر لگ گئی ہے، تو آپ اس کو پلائیں، ورنہ صبح و شام آپ اس آیت مبارکہ کو پڑھ کر اپنے اہل و عیال پر پھونک سکتے ہیں، اپنے گھر پر پھونک سکتے ہیں، جہاں پر اور بہت سی دعائیں ہیں
جن سے حفاظت ممکن ہے وہاں پر یہ دعائے مبارکہ اور آیات کریمہ بھی آپ کو بے طریق احسن حفاظت دے سکتی ہیں، یعنی اللہ پاک اکلام کے اثر اندر اتنا اثر ہے کہ وہ آپ کو فائدہ دے سکتا ہے۔ محترم ناظرین، ہمارے روزانہ کے وظائف سننے کے لیے، دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کیجئے گا۔ ملتے ہیں کل انشاءاللہ ایک نئے وظیفے کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔